अस्सलाम वालेकुम जेमिनाइज, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ इस हफ़्ते की एस्ट्रोलॉजिकल रिसर्चेस लेकर। जेमिनाइज, ये हफ़्ता 23 अगस्त से शुरू होकर 29 अगस्त तक चलेगा। ज़्यादातर प्लैनेट्स आपके लिए फेवरेबल हैं, एक आध को छोड़ के। जो प्लैनेट्स फेवरेबल हैं वो काफ़ी हैं किसी भी जेमिनाई, किसी भी शोबे से रिलेटेड जेमिनाइज को लाइफ में सक्सेस देने के लिए। आपके लिए जितना फ्यूल दरकार होता है कामयाबियों के लिए, उतना सोलर सिस्टम से इस वक्त मुयस्सर है। सूरज 22 अगस्त को आपके 4th हाउस में दाखिल हो चुका हुआ है। हर वो जेमिनाई जिसके अंदर कुछ कामयाबी की तड़प है, कुछ कर गुजरने का जज्बा है, कुछ पढ़ने लिखने की सलाहियत है, वो इस वक्त इस सूरज की पोजीशन को आइडियली यूज़ करके अपनी कामयाबियाँ, तालीमी सरगर्मियाँ, डील मेकिंग्स, आइडिया मेकिंग्स, इनिशिएटिव्स ऑफ बिजनेस ये ले सकता है। मरकरी की पोजीशन आपके यहाँ 3rd हाउस की है। मरकरी इज़ योर रूलिंग, किसी भी जगह हो मरकरी पॉजिटिव हो, आपके माइंड को सपोर्ट करेगा ही करेगा। एंड फिर आप उस माइंड सपोर्ट से एक सर्टन फील्ड को फैज़ याब करने लग जाएंगे। जैसे इस वक्त वो 3rd हाउस में, माइंड सपोर्ट तो मिलेगी। जब माइंड सपोर्ट मिलेगी तो आप फैमिली वेलफेयर का सोचने लग जाएंगे, अपने डिपेंडेंट्स का सोचने लग जाएंगे, अपनी जिम्मेदारियां सही अंदाज से निभाएंगे। अगर आप एक हाउस वाइफ हैं तो उस अंदाज से घर की ताज़ीन व आराइश, फैमिली की वेलफेयर, रिश्तों को मुज़य्यन करना, रिश्तों की गेट टुगेदर्स, ये सब शुरू हो जाएगी। अगर आप एक स्टूडेंट हैं तो बेहतरीन अंदाज से अपनी तालीमी काबिलियत को बढ़ाने की कोशिश करेंगे। अगर आप लीडर ऑफ द हाउस हैं, किसी फैमिली को लीड कर रहे हैं, तो उस अंदाज से आप अपने बच्चों, अपने डिपेंडेंट्स को सपोर्ट करने लग जाएंगे। एंड मरकरी आपको ऐसे प्लान्स की तरफ ले जाएगा जिन प्लान्स पर चलते हुए इज़्ज़त भी पाएंगे और सुख भी पाएंगे। फिर अंदाज़े गुफ्तगू पर मरकरी का बहुत उम्दा असर होता है। और वैसे भी ये बात मैं अक्सर ही बोलता हूँ जेमिनाइज़, किसी शायर का, मुझे शायर का नाम याद नहीं, उसका ये शेर मैंने मैट्रिक में पढ़ा था। और मैंने अब प्रैक्टिकल लाइफ में जब से मैंने एस्ट्रोलॉजी शुरू की 2000 सन से, मिलीनियम ईयर से, मुझे उस बंदे की बात ज़रूर, उस शायर की बात ज़रूर याद आती है। उसने कहा था, अंदाज़े बयां रंग बदल देता है, वरना दुनिया में कोई बात नई बात नहीं है। सब बातें पुरानी हैं, लेकिन अगर आपके पास अंदाज़े गुफ्तगू अच्छा हो तो आप अपनी बात को बहुत अच्छे अंदाज से सामने वाले के सामने रख सकते हैं और उसे अपने नज़रियात से मुत्तफ़िक कर सकते हैं। एंड मरकरी यही करने आता है। रब ताला ने जिस तरह सूरज के ज़िम्मे रोशनी लगाई है, सूरज के ज़िम्मे हीट लगाई है, वीनस के ज़िम्मे लव लाइफ की फ्यूलिंग, चांद के ज़िम्मे इमोशनल बूस्टर, इसी तरह मरकरी के ज़िम्मे है कि वो आपके अंदर वोकल एबिलिटी, माइंड स्किल्स, थिंकिंग कैपेसिटी, कंसंट्रेशन, पब्लिक इमेज, इनको अच्छा करे। एंड एक मज़े की बात बताऊं, ये मेन चीज़ है आपकी माइंड एबिलिटी। जब माइंड में बहुत कुछ होगा तो आपके बोलने के अंदाज में वैसे ही फ़र्क आ जाता है। खाली जहन वाले बातों को उलझाते हैं, बातों को लंबा करते हैं। जिसका जहन भरा हुआ हो वो टू दी पॉइंट बात करता है और बिल्कुल एक्यूरेट होती। एंड फेस भी माइंड का ही इंडेक्स होता है। जो आपके माइंड में चल रहा है आपके चेहरे से वो नज़र आने लग जाता है, तो पब्लिक इमेज तो ऑटोमेटिक अच्छी हो जाती है। व्हेन यू आर जीनियस, व्हेन यू आर परफॉर्मर, व्हेन यू आर स्वीट स्पोकन पर्सन, आपकी इमेज ऑटोमेटिक अच्छी हो जाएगी। सो मरकरी 2020 में आपको अच्छे अंदाज से सपोर्ट कर रहा है। सूरज 22 तारीख से आपके यहाँ 4th हाउस में आ चुका। दैट इज़ कंफर्ट ऑफ योर लाइफ, दैट इज़ लग्जरी ऑफ योर लाइफ, दैट इज़ योर फैमिली वेलफेयर, और उस तरह के एडवांटेजेस मिलेंगे। वीनस आपके 2nd हाउस में है, पार्टनरशिप्स के कारोबार किए जा सकते हैं। स्पोर्ट्स मैन इसके बहुत एडवांटेजेस हासिल करेंगे। लव लाइफ में भी इस्तेहकाम आएगा। वीनस की वजह से ज़ुबान का टेस्ट अच्छा होएगा, ब्यूटी लविंग नेचर में इजाफा होगा, सॉफ्ट हार्टनिंग प्रोड्यूस होगी। एंड अदरवाइज भी वीनस जब अच्छी फॉर्म में होता है तो कनेक्शंस बनते हैं, सोल मेट्स, सोल कमिटमेंट्स, रिलेशनशिप डिसीजंस, दोस्तियाँ, मौसमों का अच्छा लगना, खाना पीना अच्छा लगना, सैर व सियाहत। वीनस अच्छी पोजीशन पर हो तो फोर्स ऑफ लाइफ डेवलपमेंट में जाती है। एंड मार्स आपके यहाँ 11th हाउस में है, और ये इन जितनी खबरें मैंने अब तक सुनाई हैं उन सब से बड़ी खबर है। मार्स 2 साल बाद 11वें घर में आता है। अब एरीज़ हाउस है, और एरीज़ हाउस में
اگر وہ آئے تو وہ آپ کا 11th ہاؤس بنتا ہے. اس سے پراپرٹیز میں فائدے ہوتے ہیں, جمپنگ سٹائل ایڈوانٹیجز ملتے ہیں, اینڈ ادروائز بھی ہیومن نیچر میں استحکام, اعتماد پیدا ہوتا ہے. بٹ یہ بات ذہن نشین رکھیے کہ آپ کا جو سیٹرن ہے وہ 8ویں گھر میں اس وقت ریٹروگریڈ ہے, جوپیٹر بھی 8ویں گھر میں ریٹروگریڈ ہے. یہ دونوں ہی خبریں اس وقت تو آپ کے لیے کوئی معنی نہیں رکھتی, دونوں ریٹروگریڈ ہیں تو کمزور ہیں. بٹ جب سیٹرن ڈائریکٹ ہوگا تو ٹربل میک کرے گا, اس لیے وہ تمام بڑے بڑے انیشیٹیوز جو اگلے کچھ مہینوں یا ایک آدھ سال میں آپ کو پروسیڈ کرنے ہیں اس کو 29 ستمبر سے پہلے کریے. 29 ستمبر کے بعد آپ کو سیٹرن کا ڈھیا لگ جائے گا اینڈ یو فیل نیگیٹو, ریزسٹنسو, ٹربل میکنگ, اسٹربننیس یہ پروڈیوس کرے گا. تو 29 ستمبر سے پہلے کریے, اور اس وقت کیونکہ اچھا ٹائم ہے تو آغاز ابھی کرنے کی کوشش کریے. امید ہے آپ میری کم باتوں کو زیادہ سمجھیں گے اور وقت کی سائنس کو سمجھ کر اپنے رشتوں کو, اپنے کاروبار کو, اپنے ایگزامز کو, اپنی تعلیمی سرگرمیوں کو, اپنی فیملی لائف کو, اپنی لگژریز لائف کو, اپنی صحت کو لے کر چلیں گے. جس نے وقت کو سمجھا وہ کبھی پچھتاوے میں نہیں جاتا, اور جس نے ٹائم کو نہ سمجھا ایک ٹائم پچھتاوا اس کی جھولی میں ضرور آئے گا. آپ ایسا ہے تو کچھ ٹائم کو اگنور کر کے دیکھ لیجئے. ہفتہ بھر ہی اگنور کریں گے تو وہ آپ کو پینلٹیز لگانا شروع کر دے گا. آپ ٹائم کی قدر نہیں کریں گے, ٹائم آپ کی قدر نہیں کرے گا. یہ بات بہت ٹائم گزر جانے کے بعد سمجھ آتی ہے, ابھی سمجھ لیں گے تو کچھ آسانیاں ہو جائیں گی. جو جیمنائز اس وقت اچھی فارم میں ہے انہیں رب کا شکر ادا کرنا چاہیے, اور تھنگز بھی ان کی فیور میں جا رہی ہیں, حالات بھی ان کی فیور میں جا رہے ہیں. ایسے جیمنائز جو تھوڑے سک ہیں ان کے لیے تھوڑی ٹربل ہے, کیونکہ اگلا مہینہ ستمبر کا پھر ان کی ٹربلز میں مزید اضافہ کرے گا, آخر پر جا کے کرے گا, لیکن آپ کو تھوڑا سا دھیان کرنا چاہیے. جو تھوڑے سے کمزور ہیں انہیں اپنے ایمرلڈ سٹون, سورہ شمس, سورہ یاسین کی سیکنڈ لاسٹ آیت پڑھ لینی چاہیے. جو زیادہ ویک ہیں, جنہیں کامیابیاں ملتی ہی بہت مشکل سے ہیں, جنہیں کامیابیوں کے لیے وسائل بہت مشکل سے درکار ہوتے ہیں, جن کے پلانز بہت مشکل سے ملتے ہیں, جنہیں ہیلتھ بہت مشکل سے سپورٹ کرتی ہے, جن کی شادیاں لیٹ ہو رہی ہیں, انہیں بہرحال اپنی سکنس کو چیک کروانے کے لیے ایک دفعہ پرسنل چارٹ کی طرف جانا چاہیے. پرسنل چارٹ میں انفیکٹ انڈیویجول کیلکولیشن ہوتی ہے. یہاں جو بیان ہو رہا ہے یہ جیمنائز اوور آل تھرو آؤٹ دا ورلڈ, بٹ کوئی انڈیویجول جیمنائی ان ساری سچویشن کے بالکل برعکس بھی ہو سکتا ہے. اس کے لیے یہ نمبر نیچے چلتے رہتے ہیں, آپ ان پر رابطہ کریں گے تو آپ وہاں سے اپائنٹمنٹ کا ٹائم لے سکتے ہیں جیمنائز. اس میں ہمیں آپ کی ڈیٹ, ٹائم اینڈ پلیس آف برتھ چاہیے ہوتا ہے, اس سے آپ کی انڈیویجول کیلکولیشنز ہو جاتی ہیں. بٹ وہ فری فورم نہیں ہے جیمنائز, ہوپ فلی اب آپ انڈرسٹینڈ کر گئے ہوں گے. یہ اس ہفتے کی انفارمیشنز تھی. موسٹلی جیمنائز اچھی فارم میں ہے, شان و شوکت کے حصول کے لیے ٹائم سپورٹ کر رہا ہے, ایجوکیشن کے حصول کے لیے ٹائم سپورٹ کر رہا ہے, پارٹنرشپس کے لیے ٹائم اس وقت سپورٹ کر رہا ہے, فیملی ویلفیئر کے لیے ٹائم اس وقت سپورٹ کر رہا ہے, لگژریس ڈیسیجنز کے لیے ٹائم اس وقت سپورٹ کر رہا ہے, سیلز اینڈ پرچیزنگ کے لیے ٹائم اس وقت سپورٹ کر رہا ہے. مارس کے 11th ہاؤس میں ہونے سے سڈن گینز ہو سکتی ہیں, تو انویسٹمنٹ کی جا سکتی ہے, ٹریول کیا جا سکتا ہے, دوہری شہریت کے حصول کے لیے کوششیں کی جا سکتی ہیں. اینڈ اس کے علاوہ بھی بہت کچھ ہے, بیان کرنے لگوں گا کہ تو ایک پورا گھنٹہ اس کے لیے درکار ہوگا, لیکن عقل مند کے لیے اشارہ ہی کافی ہے. جیمنائز آر ان گڈ فارم ایٹ دا مومنٹ ان دس ویک فرام 23rd of August till 29th of August. اینڈ زیادہ تر کام جلدی سے کمپلیٹ کرنے کی کوشش کریے. اگلا مہینہ آپ کے لیے ٹائم ٹاسک ہوگا, آپ کی وہ صلاحیتوں کو چیک ضرور کرے گا. اس لیے ابھی سے اگر آپ نے انرجیز اینڈ سکسیسز, رسپیکٹ اینڈ مٹیریل سائڈ گین کر لی ہوگی تو اگلے مہینے آپ کو زیادہ ٹربلز نہیں آئیں گی. امید کرتا ہوں یہ دی ہوئی انفارمیشن, یہ ریسرچز آپ نے خوب انجوائے کی ہوں گی, وقت کو سمجھا ہوگا. اگر ٹائم سمجھنے میں میری یہ ویڈیو آپ کے اتنا سا بھی کام آئی ہو تو مجھے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا. جیمنائز میں ہمیشہ ویڈیو کے اینڈ پر کہتا ہوں, آپ کی دعائیں میری اس دنیا اور آخرت کا سب سے قیمتی سرمایہ. جس انداز سے مجھے آپ کے کمنٹ سے دعائیں ملتی ہیں وہ میرے لیے بہت حوصلہ افزائی کی وجہ ہے. جو فون کال پر مجھ سے بات ہوتی ہے اور جتنی محبت کا وہ اظہار کرتے ہیں وہ بھی میرے لیے بہت کریج ہے.
اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو اس کی جزائے خیر دے. چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا. آپ کی سبسکرپشن سے میری ٹیم کی بہت حوصلہ افزائی ہوتی ہے. زیادہ تر محنت ان کی ہے, وہ ان سب چیزوں کو مینیج کرتے ہیں. تو سبسکرائب ضرور کر لیجیے گا. اب اگلے ہفتے تک کے لیے اجازت دیجیے. نیکسٹ ویک جو بھی سولر ایونٹس ہوں گے, جو ریسرچز سامنے آئیں گی, تفصیل سے آپ کی خدمت میں بیان کروں گا. تب تک کے لیے اجازت. اللہ نے کے بعد.